بسم الله الرحمن الرحيم نماز عید پڑھنے سے پہلے کی دعا کا ترجمہ کتاب مفاتیح الجنان پیج نمبر 440 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم من تهيأ في هذا اليوم أو تأبأ أو أعد واستعد لوفادة إلى مخلوق رجاء رفده ونوافله وفوازله وعطاياه فإن إليك يا سيدي تحياتي وتابعتي وإعدادي واستعدادي رجاء رفدك وجوائزك ونوافلك وفوازلك وفضائلك وعطاياك وقد غدوت إلى عيد من أعياد أمة نبيك محمد صلوات الله عليه وعلى آله ولم أفد إليك اليوم بعمل صالح أثق به قدمته ولا توجهت بمخلوق أملته ولكن أتيتك خاضعا مقيرا بذنوبي وإساءتي إلى نفسي يا عظيم يا عظيم يا عظيم اغفر لي العظيم من ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب العظام إلا أنت يا لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين اے معبود جو شخص آمادہ ہے آج کے دن یا کمر بستا ہے یا تیاری کرتا اور تیار ہوتا ہے لوگوں کی طرف جانے کو اس امید سے کہ ان سے نقدی چیزیں بخشیشیں اور عطائیں لے لیکن اے میرے آقا میری تیاری میری آمادگی اور میری ساری کوشش تیری طرف آنے میں ہے کہ میں امیدوار ہوں تیری عطا تیرے انعام تیری عنایتوں تیرے احسانوں تیری مہربانیوں اور بخششوں کا آج صبح کی ہے میں نے ایک عید کے دن جو ان عیدوں سے جو مقرر کی تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خدا کی رحمت ہو ان پر اور ان کی آل پر اور میں آج تیرے حضور کوئی صالح عمل لے کر نہیں آیا ہوں جس کو یقینی طور پر پیش کروں نہ کسی مخلوق کی طرف توجہ اور امید رکھتا ہوں ہاں مگر تیری جناب میں عاجز بن کر اپنے گناہوں اور خطاؤں کا اقراری ہو کر آیا ہوں تو اے عظمت والے اے عظمت والے اے عظمت والے بخش دے میرے بڑے بڑے گناہوں کو کیونکہ تیرے سوا کوئی نہیں جو بڑے بڑے گناہوں کو بخشتا ہو اے وہ کہ نہیں کوئی معبود تیرے سوا اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے برحمتک یا ارحم الراحمین اللہم صل علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم